السلام علیکم ویئرس، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و علی محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد و علی محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی ابراہیم انک حمید مجید. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ جو ویڈیو کلپ ہے یہ ہے پیٹ کیپنگ کے سلسلے میں برج کوس کے بارے میں. کوس بذات خود گھوڑا پالنا ان کے لیے فائدے مند ہے، مینڈھے کا پالنا، مینڈھے کو کھانا کھلانا، کتے کو کھانا کھلانا یہ ان کے لیے مفید ہے. باز کو کھانا کھلانا اور شیر کو پالنا یہ ان کو کھانا کھلانا یا شیر کو کھانا کھلانا یہ بھی ان کے لیے مفید ہے، اور گائے کا پالنا یہ بھی ان کے لیے مفید ہے. ان سے ان کی ترقی ہو جائے گی، خوشحالی ہوگی، مسائل ہوں گے. خدا حافظ.